Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. جنگ بدر کا پس منظر اور اللہ کی مدد. اور اس وقت کو یاد کریں جب اللہ کا آپ سے وعدہ تھا کہ دونوں گروہ ہوں یعنی ابو سفیان کے شام سے واپس آنے والے تجارتی قافلے اور ابو جہل کی قیادت میں آنے والے دشمنوں کے لشکر میں سے ایک آپ کے ہاتھ لگے گا. اور تم لوگوں کی عین تمنا یہ تھی کہ کمزور اور بے طاقت قافلے تجارت تمہارے ہاتھ لگے اور اللہ چاہتا تھا کہ اپنے فیصلوں کے ذریعے حق ثابت کر دے اور کافروں کی جڑ کاٹ دے تاکہ وہ حق کا حق ہونا ظاہر فرما دے اور باطل کو مٹا دے چاہے مجرموں کو کتنا ہی ناگوار گزرے. یعنی وہ چاہتا تھا کہ لشکر سے مقابلہ ہو. یاد کرو اس وقت کو جب تم اپنے پروردگار سے مدد کی دعا کر رہے تھے تو اس نے تمہاری دعا سنی اور یہ فرمایا کہ میں تمہاری مدد 1000 فرشتوں سے کروں گا جو پے در پے آئیں گے اور اللہ نے اس کی تمہیں خوشخبری دی اور یہ چاہا کہ تمہارے دلوں کے یقین میں اضافہ ہو. ورنہ نصرت تو اللہ کے پاس سے آتی ہی ہے. بے شک اللہ غالب اور حکمت والا ہے. اسی طرح اس وقت کو یاد کرو جب اللہ نے تم پر تمہارے سکون اور امن و بے خوفی کی کیفیت کے لیے اونگ تاری کر رکھی تھی
جس سے مجاہدین سرشار تھے اور تم پر وہ آسمان سے بارش برسا رہا تھا تاکہ شیطان کی گندگی تم سے دور کر دے، شیطان کے ناپاک وسوسوں سے تمہیں پاک کر دے اور تمہارے لئے طہارت کا بھی سہولت سے انتظام فرما دے اور تمہارے دلوں کو مضبوط کر دے اور اس کے ذریعے تمہارے قدم بھی جمع دے. ریتیلی زمین پر جب بارش ہوئی تو اس نے اسے میدان جنگ کے لئے اچھا فرش بنا دیا اور قدم جمنے کا انتظام ہو گیا. اور یاد کرو ان لمحات کو جب تمہارا رب فرشتوں سے کہہ رہا تھا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تم ایمان والوں کو جماؤ، میں کافروں کے دلوں میں ان کا روب ڈال دوں گا، تم ان کی گردنوں پر وار کرو اور ان کی انگلیوں کے پور کاٹ دو. یہ سب اس لیے کیا گیا کہ ان دشمنوں نے اللہ اور اس کے رسول سے جھگڑا مول لیا تھا، اور جو اللہ اور اس کے رسول سے ٹکرائے گا تو اللہ اس کو سخت سزا دے گا. دیکھ لو، یہ ہے اللہ کا عذاب، اب اس کا مزہ چکھو. اور کافروں کے لیے مزید دوزخ کا عذاب بھی ہے. سورۃ الانفال کی جن آیات کی تلاوت کی گئی اور ان کا ترجمہ پیش کیا گیا، یہ آیت نمبر 7 سے آیت نمبر 14 تک ہے. ابتدائی 6 آیات میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانفال کا آغاز تو اس سے کیا کہ لوگ پوچھتے ہیں آپ سے مال غنیمت کے بارے میں. سورے کا آغاز ایک سوال سے کیا گیا اور جواب دیا گیا تھا کہ مال غنیمت اللہ کا ہے اور اس کے رسول کا ہے، تمہارا کام یہ ہے کہ تم تقوی اختیار کرو اور اپنی اصلاح کرو اور اللہ اور رسول کی اطاعت کرو. اور پھر یہ بتایا گیا تھا کہ مومن در حقیقت وہ لوگ ہیں جو اللہ کی یاد سے خشیت الہی میں مبتلا ہوتے ہیں، ان کے دل اللہ کے ذکر سے کانپ جاتے ہیں اور اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے اور وہ اللہ پر توکل کرتے ہیں، نمازیں قائم کرتے ہیں، اپنے آداب کے ساتھ اور جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. یہ ہیں جو سچے پکے مومن ہیں. مومن اپنی صفات سے پہچانے جاتے ہیں، ایمان سے، اپنے عمل سے، اپنے جذبات سے پہچانے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد بات شروع کی گئی تھی کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطلاعات مل چکی تھی کہ مکہ مکرمہ سے ایک لشکر جرار ابو سفیان کے تجارتی قافلے کی حفاظت کے لیے نکلا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابتدان تو یہ چاہتے تھے کہ اس قافلے کی ناکہ بندی کی جائے اور جنہوں نے مکہ مکرمہ میں ظلم کیا تھا، مسلمانوں کو مارا تھا اور ان کو ہجرت پر مجبور کیا تھا اور ان کی سب چیزوں پر قابض ہو گئے تھے، ان ظالموں، ان مجرموں تک یہ مال نہ پہنچنے دیا جائے. لیکن ابھی مدینہ منورہ میں تھے اور یہ خبر مل گئی تھی کہ ایک لشکر جرار مکے سے چل کھڑا ہوا ہے جو اپنے قافلے کی حفاظت بھی کرے گا اور مسلمانوں سے جنگ لڑے گا. جس وقت یہ اطلاعات آئی تھی تو وہ مدینہ منورہ کے لوگوں کے لیے بہت ہی سخت تھی اور اکثر مسلمانوں کا یہ حال تھا کہ وہ اس خبر کو سننے کے بعد لرز گئے تھے اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر اس جنگ سے گزرنا پڑا تو ہمارے زیادہ تر لوگ شہید ہو جائیں گے اور پھر لاشیں لائی جائیں گی یا میدان جنگ میں دفن کر دی جائیں گی. یہ خوف طاری ہوا تھا اور اس خوف کے طاری ہونے کے بعد پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات واضح فرما دی تھی اور
پہلے جو ارادہ تھا کہ تجارتی قافلے کو روکنا ہے اس کے لیے ظاہر ہے کہ وہ قافلہ 30-40 افراد پر مشتمل تھا اور وہ صرف تجارتی سامان لے کر شام سے مکہ واپس آ رہا تھا تو اس کے لیے تو مسلمان بھی 30-40 ہوتے یا 70 ہوتے 80 ہوتے 100 ہوتے بہت کافی و شافی تھا لیکن جب یہ خبریں آئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کو پوری طرح واضح فرما دیا اور پھر مسلمانوں سے یہ مطالبہ کیا کہ کیا وہ تیار ہیں کہ نکلیں گے. اللہ کا حکم ہے, نبی کا حکم ہے کہ نکلنا ہے, لیکن ایک لشکر جرار چل کھڑا ہوا ہے مکہ مکرمہ سے بڑی تیاریوں کے ساتھ, اور مسلمانوں کی تعداد بھی ابھی کم ہے اور ساز و سامان نہ ہونے کے برابر, 313-315 کچھ افراد بمشکل تیار ہوئے, یعنی جن کو تیاری اس طرح کی کرنی تھی کہ بس ہم تو کفن باندھ کے جا رہے ہیں, جان ہتھیلی میں رکھ کے جا رہے ہیں, جنہوں نے یہ عزم مصمم کیا ان کا بھی حال یہ تھا کہ وہ نبی سے بحث کر رہے تھے, وہ اس کی کوشش میں تھے کہ یہ سفر نہ کیا جائے, یہ کارروائی نہ کی جائے. جب وہ مدینہ پر چڑھائی نہیں کر رہے ہیں تو ہم بھی نہ الجھیں, وہ بحث کر رہے تھے, اور جو بحث کر رہے تھے ان پر زیادہ خوف طاری تھا کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ دیکھتے بھالتے ہم موت کے منہ میں جا رہے ہیں. اس وقت یہ فرمایا گیا کہ اللہ کی طرف سے تجارتی قافلے یا لشکر جرار دونوں میں سے کسی سے مٹ بھیڑ ہونی ہے, ابھی تک یہ بات قطعی نہیں ہے کہ لشکری سے لڑنا ہے, اس کا امکان ہو پہلے اسی کی پلاننگ تھی کہ ابو سفیان کے قافلے کو روکنا ہے, اس کو آگے بڑھنے نہیں دینا ہے, اس کا مال اپنے قبضے میں لینا ہے, یہ ارادہ تھا اور اس کی بات شروع ہوئی تھی. لیکن پھر جب اس طرح کی خبریں آئیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی یہ فرمایا گیا کہ اللہ کی طرف سے یہ بات طے تھی کہ مقابلہ تو ہونا ہے, اب یہ مقابلہ تجارتی قافلے سے ہونا ہے یعنی اس پر وار کرنا ہے اور قابو میں اسے کر لینا ہے, یا پھر اس لشکر سے مقابلہ کرنا ہے. تو اس وقت کی جو صورت حال تھی اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ مسلمانوں تمہاری تو عین خواہش تھی کہ ایک خطرناک جنگ سے تم کو نمٹنا نہ پڑے, بلکہ تم ابو سفیان کے قافلے پر قابو پالو اور اس میں تمہیں کوئی خطرہ نہیں, کوئی ڈر نہیں, اور لاکھوں کروڑوں کا مال تمہارے ہاتھ میں آ جائے, تم اس تجارتی قافلے کی ناکہ بندی کرو اور جو مقابلہ کرے اس کی قبر توڑ دو, اور اس کے بعد یہ سارا مال شام کے اس راستے پر جو مدینہ منورہ سے قریب ہے اپنے ہاتھ میں لو اور مدینے لاؤ. تم یہ چاہ رہے تھے, ظاہر ہے کہ لوگ تو یہی چاہتے ہیں کہ سخت جنگ نہ ہو اور حالات آسانی سے قابو میں آ جائیں اور ہمیں فائدہ ہو, ہم دشمن کو نقصان پہنچا دیں اور اپنا فائدہ حاصل کر لیں. تم یہ چاہ رہے تھے, تمہارے دلوں کی یہ خواہش تھی, اور اللہ یہ چاہ رہا تھا کہ حق کو جمع دے, حق کو ثابت کر دے اور کافروں کی جڑ کاٹ دے. اللہ یہ چاہ رہا تھا کہ حق کا اظہار کرے, اللہ چاہتا تھا کہ باطل کو مٹا دے, اللہ یہ چاہ رہا تھا. اب اللہ یہ چاہ رہا تھا تو اس چاہنے کا مطلب کیا تھا؟ یعنی اللہ یہ چاہ رہا تھا کہ سخت آزمائش سے گزرنا پڑے, اللہ یہ چاہ رہا تھا کہ سخت مقابلہ ہو, اللہ یہ چاہ رہا تھا کہ حق و باطل کا سخت مارکہ, اللہ کی یہ مرضی تھی.
اور مسلمانوں کی خواہش اور چاہت یہ تھی کہ تجارتی قافلہ ان کے ہاتھ لگ جائے۔ تو اللہ کیا چاہتا ہے، اللہ کی تقدیر کیا ہوتی ہے، اس کا نظام کس طرح عمل کرتا ہے، لوگ کیا چاہتے ہیں، لوگوں کی نگاہ میں کوئی خیر ہوتا ہے اور اللہ کی نگاہ میں اس کے علاوہ دوسرا خیر ہوتا ہے۔ اور پھر مسلمان تو ظاہر ہے کہ جن حالات میں مدینہ منورہ سے نکلے تھے ان حالات میں تو بس وہ اللہ سے دعا مانگ رہے تھے، گڑ گڑا رہے تھے اور اللہ کی مدد کے منتظر تھے کہ اللہ کرم فرما دے۔ اور اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خوشخبری دی گئی تھی کہ 1000 فرشتے اتریں گے اور وہ مدد کریں گے آپ کی۔ اور پھر یہ بات بھی یہاں پر کھول دی گئی کہ جب اللہ تعالیٰ فرشتوں کی مدد عطا فرماتا ہے تو اس لیے نہیں کہ اللہ فرشتوں کا محتاج ہے یا ان کی مدد کے بغیر کامیابی نہیں ہوگی۔ اللہ وحدہ لا شریک لہ مالک بھی ہے، خالق بھی ہے، فیصلے اسی کے چلتے ہیں۔ وہ تمہیں خوشخبری دینے کے لیے یہ بات ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے غیبی انتظام فرمایا ہے تاکہ تمہارے دلوں کو اطمینان حاصل ہو، ورنہ اصلاً نصرت اللہ کی ہوتی، اصلاً مدد اللہ کی نازل ہوتی ہے، جس طرح اللہ چاہے اس مدد کو نازل فرما دے۔ سورہ کیونکہ بعد میں نازل ہوئی تھی، جنگ بدر کے جو بھی حالات گزرے ہیں ان کی طرف اشارے کیے جاتے رہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت سفر کے لیے نکلے اور زفیران کے مقام پر پہنچے تو تحقیقات سامنے آئیں کہ ابو سفیان کا لشکر تو بچ کر نکل گیا ہے اور یہ لشکر جرار اب جس رخ پر جا رہا ہے وہ بدر کا رخ ہے۔ اور ایک جگہ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ کیا تو ایک صحابی حباب ابن المنذر آگے بڑھے اور انہوں نے یہ کہا کہ حضور، کیا آپ نے یہاں پڑاؤ وحی کی بنیاد پر اختیار کیا ہے یا آپ کی رائے ہے، آپ اس کو بہتر مقام سمجھتے ہیں؟ تو حضور نے فرمایا کہ نہیں، مجھ پر کوئی وحی اس سلسلے میں نہیں آئی ہے، یہ میرا خیال ہے۔ تو حضرت حباب ابن المنذر جو بڑے جنگی ماہر تھے اور جنگ کی جو حکمت عملی ہے اس کو خوب سمجھتے تھے، انہوں نے کہا کہ حضور پھر یہ جگہ مناسب نہیں، ہمیں آگے بڑھ کر جو بلند حصہ ہے اس کو اپنے قابو میں لینا ہے اور جو بھی پانی کے آس پاس چشمے ہیں انہیں اپنے قابو میں لینا ہے، اور اس طرح ہم اس جنگی حکمت عملی سے کافروں کے لیے زمین تنگ کر دیں گے۔ اب یہ مشورہ جو حباب ابن المنذر نے دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قبول فرما لیا۔ اور پھر جو مقام جنگ کے لیے بہتر تھا، جہاں مورچہ ہونا چاہیے تھا، وہاں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم منتقل ہو گئے۔ تو ایک تو یہ واقعہ پیش آیا، اللہ تعالیٰ نے رہنمائی فرمائی، اور رہنمائی کسی کے مشورے سے ہو سکتی ہے، رہنمائی کسی غور و فکر کے نتیجے میں بھی ہو سکتی ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ اس بات کا تذکرہ فرماتا ہے کہ جنگ ہوئی اور جنگ میں اللہ تعالیٰ نے تم پر نیند کا نشہ طاری کیا، یعنی جنگ میں تو انسان کا حال یہ ہوتا ہے کہ بس اس پر خوف بھی ہوتا ہے اور اس کا جسم ٹوٹ جاتا ہے اور جنگ کا برداشت کرنا آسان نہیں ہوتا ہے۔ جوش و خروش میں انسان ضرور آگے بڑھتا ہے، لیکن جوش کم ہوتا ہے تو اس کے بعد پھر جنگ کی تکلیفات سامنے آتی ہیں۔ یہاں دوران جنگ جو ایک معجزہ تھا، اور اللہ اپنے معجزات کا ذکر فرما رہا ہے، دوران جنگ مسلمانوں پر اوم طاری کی گئی، یعنی ایسا کہ ہاتھ میں تلوار مقابلہ ہو رہا ہے اور لگ رہا ہے کہ نیند آ رہی ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی بستر پر لیٹا ہوا ہے اور اب سویا اور تب سویا۔ یہ جو نشہ ہوتا ہے نیند کا،
اون کی شکل میں اس کو طاری کیا گیا اور جنگجوؤں پر اور میدان جنگ میں ایسا ہونا ایک معجزے سے کم نہیں، یہ معجزہ تھا اللہ کی طرف سے۔ ایک تو یہ عمل ہوا، دوسرے یہ کہ اللہ کی طرف سے بارش برسائی گئی جس کے نتیجے میں گڑھوں کے اندر پانی رکا، موسم بھی بہتر ہوا، اور ساتھ ساتھ جو ریتیلی جگہ تھی اس پر پانی کے گرنے کی وجہ سے وہ جگہ مضبوط ہو گئی اور اس پر چلنا پھرنا آسان ہو گیا، ورنہ ریتیلی زمین پر تو چلنا دشوار ہوتا ہے، پیر دھستے ہیں۔ تو بہرحال وہ بلند جگہ تھی، وہاں یہ فائدہ ہوا، اور پانی جب بلند جگہ سے نیچے گیا تو وہ خطہ جہاں پر کافر تھے وہاں کیونکہ مٹی کی ایسی زمین کا وہ حصہ تھا کہ جس میں کیچڑ پیدا ہو گیا، اور اس کیچڑ کی وجہ سے پھسلنے لگے، قدم ڈگمگانے لگے اور جمنا مشکل ہو گیا۔ یہ سارے انتظامات کیے جا رہے تھے۔ جب اللہ نے فرشتوں کے نزول کا فیصلہ فرمایا تو اسی کے ساتھ ساتھ جب اللہ کی غیبی مدد آتی ہے اور اللہ کی رحمت خاصہ نازل ہوتی ہے اور اللہ کی طرف سے انتظامات کیے جاتے ہیں تو اس وقت یہ نہیں ہوتا کہ مسلمانوں سے کہہ دیا جائے کہ تم آرام کرو، تم بیٹھو، تمہیں نکلنے کی ضرورت نہیں، اللہ ہی مسائل سے نمٹ لے گا۔ انہیں حکم یہ ہوتا ہے کہ تم اسباب اختیار کرو، تم اقدام کرو، تم آگے بڑھو، تم لڑو، اور اللہ کو جو کرنا ہے وہ اللہ کرے گا، تمہاری مدد کرے گا، غیبی مدد تم کو حاصل ہوگی، اور اللہ بادلوں کے ذریعے پانی برسا کر بھی تمہاری مدد کرے گا، اور اسی کے ساتھ ساتھ تمہاری نفسیاتی کیفیت ایسی کر دے گا جیسے جنگ نہیں لڑ رہے ہو، تم کسی پارک میں تفریح کر رہے ہو۔ یہ ساری وہ باتیں ہیں جو اللہ کی طرف سے خصوصی طور پر اپنے بندوں کو عطا کی جاتی ہیں۔ تو بہرحال اللہ نے تمہارے لیے پاکی اور صفائی کا انتظام بھی کر دیا، پانی کثیر مقدار میں ہو گیا، گڑھوں میں جمع ہو گیا، اور جو چشمے تمہیں حاصل تھے وہ تو حاصل تھے ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ سب انتظامات ہوئے، اور ان انتظامات سے شیطانوں کے وسوسوں کے اثرات بھی ختم کیے گئے، دلوں کو مضبوطی عطا کی گئی، اور پیروں میں قدموں میں ثبات عطا کیا گیا، مقابلے کی طاقت نصیب فرمائی گئی، اور ساتھ ساتھ اللہ فرما رہا ہے، جس کا ظاہر ہے کہ لوگوں کو تو علم تھا نہیں، اللہ یہ فرما رہا ہے کہ فرشتوں کو میں نے آرڈر دے دیا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، یعنی میری مدد و نصرت تمہارے ساتھ بھی ہے، اور تمہارا کام یہ ہے کہ ایمان والوں کے دلوں میں استقامت اور ثابت قدمی پیدا کرو، اور کافروں پر میں روب تاری کر دوں گا، تمہارا کام یہ ہے کہ تم ان کی گردن پہ وار کرو اور انگلیوں کے پور کاٹ ڈالو کہ وہ ہتھیار پکڑ نہ سکے۔ یہ اللہ نے آرڈر دیا فرشتوں کو۔ متعدد صحابہ سے روایتیں موجود ہیں کہ کسی دشمن کی طرف بڑھتے ہوئے اچانک دیکھا کہ جیسے ایک تلوار کے وار نے دشمن کی گردن کاٹ دی۔ کہنے لگے ہم پہچانتے تھے اس واقعے کو کہ جس کی گردن پر وار ہوا، بالکل صحیح وار ہوا، تو فرشتوں نے اسے مارا ہے۔ اسی طرح وہاں سو کے دیکھا کہ صاحب ان سے مقابلہ ہو رہا ہے اور ہم آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن قبل اس کے کہ ہم حملہ کریں اس کے پور کٹ گئے، تلوار جھٹک دی گئی، گر گئی، وہ معذور ہو گیا۔ تو ہم سمجھ لیتے تھے کہ یہ تو اللہ کی طرف سے خصوصی نصرت و مدد ہے اور یہ فرشتوں کا تعاون ہے، یہ اللہ مدد فرماتا ہے جس طرح چاہے فرماتا ہے۔ ایسے ایسے واقعات پیش آتے ہیں جو حیرت انگیز ہوتے ہیں۔ بہرحال یہ اللہ کی طرف سے فرشتوں کو آرڈر تھا اور انہوں نے اس کو پورا کیا، اور یہ فرمایا کہ یہ سب اس لیے کیا گیا کہ جنہوں نے اللہ اور رسول سے دشمنی کی، جو ایمان سے محروم رہے، جنہوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا، جو اللہ سے لڑنے نکلے، جو اللہ کے پیغمبر سے لڑائی کر رہے تھے، ان سے کہا گیا کہ مزہ چکھو، اپنے غرور کا مزہ چکھو، اپنے کفر کا مزہ چکھو۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح پکڑ کرتا ہے، اور جب اس کی طرف سے پکڑ کا فیصلہ ہو جاتا ہے تو کوئی بچ نہیں پاتا۔
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.